أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون اے ایمان والو جب تم اٹھو نماز کو تو دھو لو اپنے منہ اور ہاتھ کوہنیوں تک اور مل لو اپنے سر کو اور پاؤں ٹخنوں تک اور اگر تم کو جنابت ہو تو خوب اچھی طرح پاک ہو جاؤ اور اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا کوئی تم میں آیا ہے جائے ضرور سے یا پاس گئے ہو عورتوں کے پھر نہ پاؤ تم پانی تو قصد کرو پاک مٹی کا اور مل لو اپنے منہ اور ہاتھ اس سے اللہ نہیں چاہتا کہ تم پر تنگی کرے لیکن چاہتا ہے کہ تم کو پاک کرے اور پورا کرے اپنا احسان تم پر تاکہ تم احسان مانو اس سورت کی ابتدائی آیت میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اوفوا بالعقود کہ اے ایمان والو جو اللہ رب العزت سے تم نے عہد اور میثاق کیے ہیں ان کو پورا کرو اس کے بعد یہ بتلایا گیا کہ اس آیت میں اللہ رب العزت نے زیادہ تر احکام کو بیان کیا ہے جو اللہ رب العزت نے انسان کو عطا کیے ہیں پہلے رکوع میں اللہ رب العزت نے جانوروں سے متعلق حرام اور حلال یعنی جانور کی صورت میں حلال ہے اور کس صورت میں حرام ہو جاتا ہے یہ احکام بیان فرمائے اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے یہ بیان فرمایا کہ کس عورت سے تم کو نکاح کرنے کی اجازت ہے یاد رکھیں کہ جانوروں کے حلال ہونے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس کو استعمال کرے عورتوں سے نکاح کرنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس سے فائدہ اٹھائے جب انسان کھانا کھاتا ہے یا بیوی کے پاس جاتا ہے تو یا تو اس کو وضو کی ضرورت پڑتی ہے اس کے بعد یا غسل کی ضرورت پڑتی ہے اس لیے اللہ رب العزت نے یہاں وضو اور غسل اور تیمم کے احکام بیان فرمائے جب تم کھانا کھاؤ گے اس کے بعد تم کو پیشاب پاخانے کی ضرورت پڑے گی اور اللہ رب العزت تم کو پاک دیکھنا چاہتے ہیں اس لیے وضو اور غسل کے احکام بیان فرمائے اسی طرح جب تم نکاح کرو گے تو تمہیں اپنی بیوی کے پاس جانے کی ضرورت محسوس ہوگی اور فراغت کے بعد اللہ رب العزت تم کو پاک دیکھنا چاہتے ہیں اللہ رب العزت نے غسل کے احکام بیان فرما دیے بعض علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ طہارت کی دو قسمیں ہیں ایک تو یہ ہے کہ انسان کی روح پاک ہو باطن پاک ہو اور دوسرا یہ کہ انسان کا جسم انسان کا ظاہر بدن پاک ہو انسان کی روح اس وقت پاک ہو جاتی ہے جب انسان ایمان کو قبول کر لیتا ہے اللہ رب العزت کو ایک مان کر اور جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے ان کا زبان سے اقرار کر کے دل میں ان کا یقین کر کے ان کو مان لیتا ہے تو پھر انسان کی روح انسان کا باطن پاک اور صاف ہو جاتا ہے لیکن اگر انسان ساری زندگی نہاتا رہے سات سمندروں کے اندر غسل کر لے لیکن ہے وہ مشرک تو وہ کبھی پاک نہیں ہو سکتا
روحانی اور باطنی اعتبار سے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا انما المشرکون نجس، کہ مشرک ناپاک ہے۔ ناپاک کا مطلب یہ ہے کہ وہ روحانی اور باطنی طور پر ناپاک ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا ظاہر بھی ناپاک کہا جائے گا۔ ہاں، ظاہر ناپاک اس وقت ہوگا کہ جب کہ اس نے صحیح طرح سے غسل نہ کیا ہو، لیکن عام طور سے اس کو ناپاک نہیں کہا جائے گا۔ یہ نہیں کہا جائے گا کہ اس سے ہاتھ بھی نہ ملائے، مصافحہ کرنے کی، ہاتھ ملانے کی اجازت ہوگی، اس کے پاس بیٹھ کر کھانا کھانے کی اجازت ہوگی، حتیٰ کہ اس کو مسجد میں لانے کی بھی اجازت ہوگی۔ آج کل مسلمان یہ سمجھتا ہے کہ غیر مسلم مسجد میں نہیں آنے چاہیے، اگر وہ پاک صاف ہے تو ان کے مسجد میں آنے میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے اخلاق تو یہاں تک کہتے ہیں کہ جب کافر مسجد میں نہیں آئیں گے تو ان کو اسلام کا پتہ ہی نہیں چلے گا، مسلمانوں کے اخلاق کو وہ دیکھ ہی نہیں سکیں گے۔ اسی لیے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جتنے وفد آیا کرتے تھے ملاقات کے لیے، تو آپ نے ہمیشہ سنا ہوگا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو کبھی بھی اپنے گھر کے اندر نہیں روکا، بلکہ ان کو سیدھا مسجد کے اندر لے گئے۔ یہ آپ نے سنا ہوگا، اور یہ ہے ہی ایسا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جتنے بھی وفد سے ملاقات کی تو سب کے سب مسجدوں کے اندر گئے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے ملاقات کی، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو آنے سے منع نہیں کیا، بلکہ ان کو آنے دیا تاکہ وہ مسجد کے ماحول کو دیکھے اور مسلمانوں کے اخلاق کو دیکھے، مسلمانوں کی عبادتوں کو دیکھے، مسلمانوں کی پاکی اور صفائی کو دیکھے، اور اس سے متاثر ہو کر وہ اسلام میں داخل ہو جائے۔ تو روحانی اور باطنی اعتبار سے انسان پاک ہوتا ہے کس چیز کے ذریعے؟ ایمان کے ذریعے۔ ایمان لے آیا، پاک ہو گیا۔ ظاہری بدن انسان کا اس وقت پاک ہوتا ہے جب کہ اس نے وضو اور غسل کیا ہو۔ اگر وضو کی ضرورت ہے تو وضو کرنا پڑے گا، اور اگر غسل کی ضرورت ہے تو غسل کرنا پڑے گا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ، اے ایمان والو، جب تم ارادہ کرو نماز پڑھنے کا اور تمہارا پہلے سے وضو نہ ہو۔ اگر پہلے سے وضو ہے تو پھر کام چل جائے گا، لیکن اگر دوبارہ وضو کر لیا تو بہتر ہے، ثواب زیادہ بڑھ جائے گا۔ لیکن ایک مسئلہ ذرا ذہن نشین کر لیں کہ اگر کسی شخص نے وضو کیا اور اس وضو سے کوئی عبادت نہیں کی، اب علماء نے کہا ہے کہ وہ دوسری مرتبہ وضو نہ کرے، یہ مکروہ ہے۔ ہاں، اگر اس نے کچھ عبادت کر لی ہو، مثال کے طور پر دو رکعت نفل پڑھ لی ہو یا قرآن کریم کی تلاوت کر لی ہو، اس کے بعد اگر وہ بغیر وضو ٹوٹے بھی وضو دوبارہ کرے گا، تو اس کو نہ صرف یہ کہ اجازت ہوگی بلکہ اس کے ثواب میں اضافہ ہوگا۔ وضو پر وضو کرنا یہ نور علی نور ہو جائے گا۔ تو جب نماز پڑھنے کا ارادہ کرو فاغسلوا وجوہکم، اپنے چہرے کو دھو لیا کرو، پیشانی کے بالوں سے لے کر تھوڑی کے نیچے تک، ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک چہرہ دھونا یہ فرض ہے۔ حتیٰ کہ فقہا نے یہ بھی وضاحت فرمائی ہے کہ آنکھ کا جو اندرونی کنارہ ہے اس کو بھی دھونا اور یہاں تک پانی پہنچانا فرض ہے۔ اگر کوئی بندہ وضو کرتے ہوئے آنکھ کو بند کر لے اور پانی یہاں تک نہ جائے تو پھر اس کا وضو نہیں مانا جائے گا۔ اتنے چہرے کے اتنے حصے کا دھونا فرض ہے، اگر بال برابر بھی خشک رہ جائے تو اس کا وضو نہیں ہوگا۔ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ، اور کوہنیوں تک ہاتھ دھونا یہ فرض ہے۔ اس حصے میں سے بال برابر بھی خشک رہ جائے تو وضو نہیں ہوگا۔ عام طور سے سردیوں میں ایسا ہوتا ہے کہ انسان اگر پانی بھی ڈالے کوہنیوں کے اوپر تو یہ خال ایسے سکڑ جاتی ہے، ایسے خشک ہو جاتی ہے کہ پانی اس خال کو نہیں لگتا اور یہ حصہ عام طور سے خشک رہ جاتا ہے۔
اس لیے سردیوں کے موسم میں خاص طور سے اس کو ملنے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات یہ، اگر ہاتھ یا چہرے یا پاؤں کے اوپر کوئی ایسی چیز لگ جائے کہ جو جم جائے اور وہ اتر نہ سکے، کوشش کر لی لیکن پھر بھی نہیں اتر رہی ہے، تو پھر اس کے اوپر پانی بہا لیا جائے گا، لیکن اگر کوشش کر کے اس کو اتارا جا سکتا ہے تو پھر اس کو اتارنا ضروری ہے۔ اگر اس کے اتارے بغیر انسان اپنا چہرہ اور اپنے ہاتھ اور اپنے پاؤں دھوئے گا تو اس کا وضو نہیں ہوگا۔ اس کی مثال بالکل ایسے ہے کہ جیسے بہت سے پینٹ ایسے ہوتے ہیں کہ اس کو اگر تیل کے ذریعے، جو مٹی کا تیل ہوتا ہے، اس کے ذریعے انسان دھونا چاہے تو وہ چھوٹ جاتا ہے، لیکن بہت سے پینٹ کرنے والے کہتے ہیں کہ چھوٹتا نہیں، اور بہت سے پینٹ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ چھوٹتا ہی نہیں، چاہے انسان کتنی کوشش کر لے اس کا چھوٹنا مشکل ہوتا ہے۔ جیسے ایلفی ہوتی ہے، ایلفی تو اگر وہ ایک مرتبہ ہاتھ کے اوپر لگ جائے تو اس کا چھٹانا بہت مشکل ہوتا ہے، ناممکن ہو جاتا ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کھال تو چھوٹ سکتی ہے لیکن یہ ایلفی اس سے نہیں اتر سکتی۔ تو اب اس صورت میں کہا جائے گا کہ اس کا اتارنا مشکل ہو گیا، اب اگر یہ وضو کرتے ہوئے اس حصے کے اوپر پانی بہا لیتا ہے تو اس کا وضو ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی ذہن نشین کر لیں، عورتیں جو مہندی لگاتی ہے، اس کا میں نے خود تجربہ کیا ہے کہ بہت سی مہندی تو ایسی ہے کہ جو اپنا رنگ چھوڑ دیتی ہے، یعنی رچتی ہے۔ اب اگر ایسی مہندی عورتیں لگاتی ہے اور اس کے اوپر پانی بہا لیتی ہے تو وضو ہو جاتا ہے ان کا، لیکن بہت سی مہندی ایسی ہے کہ جو جم جاتی ہے، اور میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ وہ جم جاتی ہے۔ اس کی پہچان میں نے اس طرح کی کہ وہ اترتی ہے، جو رچنے والی مہندی ہوتی ہے وہ اترتی نہیں بلکہ اس کا رنگ پھیکا پڑتا ہے، اور جو جمنے والی مہندی ہوتی ہے وہ رچتی نہیں ہے بلکہ وہ جمتی ہے اور اس کے پرت اترتے ہیں۔ کہ اگر عورتیں ایسی مہندی لگا رہی ہے یا نیل پالش لگا رہی ہے اور وضو کر رہی ہے تو ان کا نہ وضو ہوگا اور نہ ان کا غسل ہوگا۔ اسی طرح بہت سے نوجوان لڑکے اور نوجوان لڑکیاں شوقیانہ طور پر ناخنوں کو لمبا کر لیتے ہیں، اور وضو کے اندر جب ہاتھ دھویا جاتا ہے تو اس کے نیچے حصے پر پانی پہنچانا ضروری ہے۔ اب اگر ناخنوں کے لمبا ہونے کی وجہ سے پانی وہاں تک نہیں پہنچا کہ اگر اس نے غسل کیا ہے نہ اس کا غسل ہوگا، اور اگر اس نے وضو کیا ہے نہ اس کا وضو ہوگا۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، چند چیزیں انبیاء علیہ السلام کی سنتوں میں سے ہے، اور ایک سنت یہ بھی بیان فرمائی کہ ناخون کا کاٹنا یہ انبیاء علیہ السلام کی سنتوں میں سے ہے۔ فقہاء کرام نے وضاحت کی ہے کہ انسان اپنے ناخنوں کو ہر ہفتہ کاٹ لیا کرے، یہ اس کے لیے مستحب ہے، اچھا عمل ہے۔ اس سے ایک تو یہ فائدہ ہوگا کہ گندگی دور ہوگی، اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ وضو کرنے اور غسل کرنے میں دشواری پیش نہیں آئے گی۔ وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ، اور اپنے سر کا مسح کر لیا کرو۔ مسح کرنا چوتھائی سر کا یہ فرض ہے، پیشانی کے برابر اپنے حصے پر مسح کرنا یہ فرض ہے۔ اگر انسان وضو کرتے ہوئے اتنے حصے پر بھی مسح نہیں کرتا تو پھر اس کا مسح نہیں ہوتا۔ بہت سے حضرات کیا کرتے ہیں کہ پانی لیا اور اس کے اوپر بس ٹوپی اتار دی اور ہو گیا کام، اب اس اپنے سر کے اوپر وہ ہاتھ نہیں پھیرتے۔ حالانکہ مسح کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تر ہاتھ کو، بھیگے ہوئے ہاتھ کو اپنے سر کے بالوں پر پھیرنا، اپنے سر کے اوپر پھیرنا یہ ضروری ہے۔ اگر اپنا ہاتھ اپنے سر کے اوپر نہیں پھیرا اور یوں ہی چلتا کام کر دیا تو اس کا وضو نہیں ہوگا، اس لیے کہ چوتھائی سر کا مسح کرنا یہ فرض ہے۔ ہاں، پورے سر کا مسح کرنا یہ سنت ہے، اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پورے سر کا مسح کیا کرتے تھے۔ مسح کرنے کا طریقہ کتابوں میں مختلف جگہ لکھا ہوا ہے، لیکن بہتر صورت یہ ہے کہ انسان جب مسح کرے تو بھیگا ہوا اس کا ہاتھ رہنا چاہیے، چاہے وہ پہلے سے اگر
हाथ धो रहा है उसी पानी से भी चल जाएगा, या दूसरे पानी से उस अपने हाथों को तर कर ले और अपने सर के ऊपर इस तरह फेरे और पीछे तक ले जाए और फिर पीछे से आगे तक ले आए। इस तरह मसा करना ये सुन्नत है, सर का मसा करना। व अर्जुलकुम इलल काबैन, और पाँव टखनों समेत धोना ये भी फ़र्ज़ है। एक मरतबा अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा थे, तो एक शख्स वुज़ू कर रहा था, वुज़ू करके फारिग हुआ तो आप अलैहिस्सलाम ने ज़ोर से उसको कहा, फ़नादा बिअअला सऊत वैलुल लिल आकाब मिनन नार। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोर ज़ोर से कहा कि जो एड़ियाँ खुश्क रह जाएँ, वुज़ू करते हुए जो एड़िया खुश्क रह जाए वो जहन्नम के अंदर जाने वाली है। यानी आप अलैहिस्सलाम के कहने का मकसद ये था कि जब इंसान अपने पाँव को धोए तो ख़ास तौर से एड़ियों को ज़रूर देख लिया करे, इसलिए कि इंसान जब पाँव धोता है तो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि अपने पाँव के अगले हिस्से को, दाएं बाएं वाले हिस्से को तो खूब अच्छी तरह धो लेता है, मल लेता है, लेकिन बाज़ दफ़ा हल्की सी सुस्ती और गफलत की वजह से उसकी एड़िया खुश्क रह जाती है। तो जहां उसका ये नुकसान है कि नमाज नहीं होगी, तो दूसरा नुकसान आप अलैहिस्सलाम ने ये भी फरमाया कि वो जहन्नमी है, वो जहन्नमी है, जहन्नम के अंदर जाने वाली है ऐसी एड़िया और ऐसी एड़ियों वाला। इसके अलावा जो वज़ू के अंदर किया जाता है, नियत करना, बिस्मिल्लाह पढ़ना, पहले तीन बार दोनों हाथ गट्टों तक धोना, मिसवाक करना, कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, खिलाल करना, हाथ पाँव की उंगलियों का खिलाल करना, दाढ़ी का खिलाल करना, कानों का मसा करना, गर्दन का मसा करना, तरतीब से वज़ू करना, पैदर पे वज़ू करना, ये सुन्नत है। सुन्नत का मतलब ये होता है कि अगर मजबूरी में, यानी पानी नहीं है या इतना वक्त नहीं है कि इंसान इतने वक्त में सारे अज़ा को धोकर अपने फ़र्ज़ नमाज पढ़ सके, इतना वक्त नहीं है, तो मजबूरन अगर उस ये चार अमल कर लेगा, यानी अपने हाथ, अपना चेहरा और अपने सर का मसा और अपने पाँव को धो लेगा, तो उसकी नमाज हो जाएगी। ये इतना कम पानी है कि वो अगर कुल्ली करेगा, नाक में पानी डालेगा और दूसरे अरकान अदा करेगा तो वो पानी उसका साथ नहीं दे सकेगा, और जो वुज़ू के अंदर फ़र्ज़ है वो रह जाएंगे, तब उसको इजाज़त है कि अपना वो सिर्फ आज़ाए वज़ू को धो ले, यानी जो फ़र्ज़ है उनको कर ले और छोड़ दे। लेकिन आम हालात में अगर इंसान सुन्नतों को अदा नहीं कर रहा तो उसका सवाब घट जाता है और उसका वुज़ू अधूरा रहता है। इसलिए जब वुज़ू करें तो सुन्नतों की भी रियायत करें और मुस्तहब्बात की भी रियायत करें। लेकिन अगर भूले में छूट जाए सुन्नत तो उसका वुज़ू हो जाएगा, या मजबूरी में छोड़ दे तो तब भी वुज़ू हो जाएगा। वइन कुंतुम जुनुबन फत्तहरु, और अगर तुम जनाबत को पहुँचो यानी तुम्हारे ऊपर गुसल फ़र्ज़ हो जाए तो खूब अच्छी तरह पाकी हासिल कर लिया करो। इंसान के ऊपर गुसल कब फ़र्ज़ होता है? आप हजरात जानते हैं कि जब इंसान बालिग होता है तो या तो उसका सोते हुए में अहतिलाम हो जाए, या वो अपनी बीवी के पास चला जाए, या औरतें हैज़ और निफास से फारिग हो, इन सूरतों में मुसलमान मर्द और औरत के ऊपर गुसल करना फ़र्ज़ हो जाता है। और ख़ूब अच्छी तरह पाकी हासिल करने का मतलब ये है कि गुसल के अंदर कुल्ली करे और नाक में पानी डाले और तमाम आज़ा के ऊपर एक मरतबा कम अज़ कम पानी बहाए। अगर गुसल करते हुए कुल्ली करना छोड़ दिया, या नाक में पानी डालना छोड़ दिया, या उसने कुल्ली भी की, नाक में पानी भी डाला, गरारा भी किया, सब कुछ किया, लेकिन बाज़ जगह ऐसी हैं कि जहाँ पानी नहीं पहुँचा, बगल के नीचे की जगह है, नाफ़ है, ये ऐसी जगह है कि यहाँ बग़ैर पानी पहुँचाए पानी नहीं पहुँचता, इसी तरह जिस्म के बहुत से हिस्से हैं, ये पीछे का हिस्सा होता है और जो दूसरे हिस्से होते हैं उंगलियों के दरमियान का हिस्सा होता है, अगर गुसल करते हुए कहीं खुश्क रह जाए तो उसका गुसल नहीं होगा। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ
مبالغے کا صیغہ استعمال کیا، فتطہروا، خوب خوب پاکی حاصل کر لیا کرو، یعنی دھیان کے ساتھ نہایا کرو، دھیان کے ساتھ غسل کر لیا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے ذہن میں یہ بات ہو کہ ہم پاک ہو گئے اور حقیقتاً تم پاک نہ ہوئے۔ ان کنتم مرضا او علی سفر او جاء احد منکم من الغائط، اللہ رب العزت نے اس دین کو آسان کر دیا۔ بعض حالات ایسے ہوتے ہیں کہ انسان کے لیے یا تو پانی مہیا نہیں ہوتا، یہ پانی مہیا ہوتا ہے اور پانی کا لیکن پانی کا استعمال کرنا انسان کے لیے اور انسان کی صحت کے لیے اچھا نہیں ہوتا، اس صورت میں انسان کیا کرے؟ مثال کے طور پر وضو ٹوٹ گیا، اب پانی نہیں ہے، 2 کلومیٹر دور تک پانی نہیں ہے اور پانی ملنے کی امید بھی نہیں ہے، یا سفر کے اندر ہے اور سفر کے اندر اس کے پاس صرف اتنا پانی ہے کہ وہ پی لے گا، اس کی جان بچ جائے گی، اگر اس نے اس پانی کو بھی خرچ کر ڈالا تو وہ پیاسا مر جائے گا، یا اسی طریقے سے وہ مریض ہے، بیمار ہے۔ اور بیماری کا مطلب کیا ہے؟ بیماری کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دل یہ گواہی دے دے کہ میری جان کو خطرہ ہے، یا اس کا دل یہ گواہی دے دے کہ اگر میں پانی استعمال کروں گا، ٹھنڈا ہو یا گرم، تو میرا مرض بڑھ جائے گا، میری بیماری بڑھ جائے گی۔ یا ماہر مسلمان ڈاکٹر اس کو کہہ دے کہ بھائی پانی استعمال کرنے کی تم کو اجازت نہیں ہے، تو اب کہا جائے گا کہ یہ ایسا مریض ہے کہ اگر یہ پانی استعمال کرے گا تو اس کا مرض بڑھ جائے گا، تو اب اس صورت میں کیا کریں؟ علماء نے لکھا ہے کہ اس صورت میں وہ تیمم کر لے۔ اسی طرح بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان بہت زیادہ زخمی ہو جاتا ہے، لیکن اس صورت میں نماز تو معاف نہیں ہے، اب اس صورت میں کیا کریں؟ غسل فرض ہو گیا، وضو ٹوٹ گیا، تب اس صورت میں بھی شریعت نے یہ کہا ہے کہ تیمم کر لے اور تیمم کر کے اپنی نماز پڑھ لے۔ یاد رکھیں کہ تیمم کرنا جیسے وضو کے لیے جائز ہے، اسی طرح غسل کے لیے بھی جائز ہے۔ اگر غسل فرض ہو گیا اور مجبوری ہے تو اب وہ تیمم کر سکتا ہے، لیکن جسم کے اوپر جو گندگی لگی ہے، کپڑوں کے اوپر جو گندگی لگی ہے، اس کو تو دھونا ہی ضروری ہے۔ تیمم کا طریقہ یہ ہے کہ پاک مٹی ہو یا زمین کی جنس سے کوئی ایسی چیز ہو جو جلانے سے نہ جلتی ہو اور نہ گلتی ہو، نہ جلتی ہو اور نہ گلتی ہو، اس چیز سے تیمم کرنا جائز ہے۔ جیسے مٹی ہے، ریت ہے، بالو ہے اور پتھر ہے، اگرچہ اس کے اوپر گرد و غبار نہ پڑا ہوا ہو، پھر بھی اس سے تیمم کرنے کی اجازت ہے۔ تیمم کا طریقہ یہ ہے کہ پاک مٹی ہو، پاک پتھر ہو، اس کے اوپر انسان ہاتھ مارے اور اگر گرد و غبار لگ جائے اس کو جھاڑ لے، اور پھر اس کے بعد جو ہے اپنے پورے چہرے پر اپنے ہاتھ کو مل لے۔ لیکن یاد رکھے، تیمم کے اندر نیت کرنا فرض ہے۔ اگر تیمم کر رہا ہے اور پاکی حاصل کرنے کی نیت نہیں کر رہا تو اس کا تیمم نہیں ہوگا۔ وضو کے اندر تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں، وضو کے اندر نیت کرنا سنت ہے۔ آپ فرق اس طرح محسوس کریں گے، مثال کے طور پر ایک آدمی بارش کے اندر کھڑا ہو گیا اور اس نے وضو کرنے کی نیت نہیں کی، تو اگرچہ اس سے پہلے اس کا وضو ٹوٹ گیا تھا، پھر بھی وہ چونکہ بارش کے اندر نہا لیا، اب اگر وہ وضو نہ کرے پھر بھی اس کی نماز ہو جائے گی اسی بھیگنے کے ذریعے۔ وضو کے لیے نیت کرنا یہ فرض نہیں ہے، لیکن تیمم کا مسئلہ الگ ہے۔ اگر کوئی انسان جس کا وضو ٹوٹ گیا تھا، اس کے اوپر غسل فرض ہو گیا تھا اور اس کو تیمم کرنے کی اجازت تھی، اور اس کے اوپر گرد و غبار آ کر گر گیا، اس کا سارا چہرہ گرد آلود ہو گیا اور اس کے ہاتھ بھی گرد آلود ہو گئے، اور وہ اسی تیمم کے ذریعے نماز پڑھنا چاہے، تو نماز نہیں ہوگی۔ اس لیے کہ تیمم کے لیے نیت کرنا یہ فرض ہے، تیمم کے معنی ہی ارادہ کرنے کے ہیں، یعنی پاک مٹی کا ارادہ کریں اور اس کے ذریعے نماز اور قرآن پڑھنے کی نیت کر لیں۔ تو پہلے اپنے ہاتھ کو مٹی وغیرہ پر مار کر پورے چہرے پر مل لے، اور اس کے بعد دوسری مرتبہ ہاتھ مار کر اپنے دونوں ہاتھوں پر مل لے۔ تیمم کے اندر مسح کرنا سر کا اور پاؤں کا مسح کرنا یہ نہ ضروری ہے، نہ سنت ہے، نہ مستحب ہے، یہ بالکل چھوڑ دیا جاتا ہے۔ وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ، اور اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو، یا کوئی تم میں آیا ہے جائے ضرور سے، یعنی پیشاب پاخانے سے، او لامستم النساء، یا پاس گئے ہو عورتوں کے، یعنی ہم بستری کی ہو، فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا طیبا،
پھر نہ پاؤ تم پانی، یعنی پانی پر قادر نہ ہو، تو قصد کرو مٹی پاک کا اور ملو اپنے منہ اور ہاتھ اس سے۔ ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، اللہ نہیں چاہتا کہ تم پر تنگی کرے، لیکن چاہتا ہے کہ تم کو پاک کرے۔ اب آپ اندازہ لگائیں، جو اللہ رب العزت نے تیمم کا حکم دیا ہے وہ اس لیے دیا ہے کہ نماز چھوڑ دی جائے؟ نماز ان مسائل سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نماز کتنا اہم فرض ہے، کتنا اہم فرض ہے، کتنی اہم عبادت ہے، کہ اگر پاکی حاصل کرنے کا جو اصل ذریعہ تھا پانی وہ نہ ملا، پھر بھی ایک مسلمان کو اجازت نہیں ہے کہ وہ نماز چھوڑ دے، بلکہ وہ تیمم کرے پاک مٹی کے ذریعے اور اس کے بعد نماز پڑھ لے۔ کیا کوئی کہہ سکے گا اللہ رب العزت کو کہ اللہ میں تو مزدوری پر تھا، میری نماز چھوٹ گئی تھی؟ اللہ کہے گا کہ بھئی اگر تمہارے پاس پانی نہیں تھا تو گرد تو تھا، پتھر بھی تھا تمہارے پاس، مٹی بھی تھی، تم نے کیوں نہ کیا؟ کوئی بہانہ نہیں چلے گا، کوئی عذر نہیں چلے گا۔ یہ عذر کرتے ہیں ایسے عذر کہ جو کسی بھی اعتبار سے قابل قبول نہیں، اور بعض حضرات تو جو ہے اپنے کام کی وجہ سے اپنے آپ کو نمازی کہنے والے اس ایک نماز کو دوسرے وقت کی نماز کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ بھئی کیوں پڑھتے ہیں؟ میرا ٹائم نہیں لگا تھا، میں نماز تو پڑھتا ہوں لیکن قضا ہو جاتی ہے۔ قضا کرنے کی اجازت کس نے دی؟ کس نے کہا کہ تم قضا کرے؟ علماء نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی جیل کے اندر ہے، اس کے پاس پانی نہیں ہے، پانی پر قادر نہیں ہے، وہاں پر بھی اس کو اجازت نہیں ہے کہ وہ نماز چھوڑ دے، بلکہ وہ تیمم کرے اور تیمم سے نماز پڑھ لے۔ یہ اہم عبادت ہے، ہم اس عبادت کی اہمیت کو، اس کی عظمت کو سمجھے، اور انشاءاللہ یہ ارادہ کر لے کہ جب اللہ رب العزت ان کے مسائل کو اتنے اہتمام سے بیان فرما رہے ہیں اور اتنی چھوٹ دے رہے ہیں، یہ ایک قسم کے آفر ہیں، لیکن ہم کیوں چھوڑتے ہیں؟ انشاءاللہ ہم کبھی بھی نماز کو نہیں چھوڑیں گے، چاہے کیسی بھی مجبوری آ جائے۔ ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ جو انسان کے ذمے کام ہوتے ہیں وہ دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک تو ہوتے ہیں امپورٹینٹ، یعنی لازمی طور پر کرنے والے کام جن کو کرنا ضروری ہے، اور ایک ہوتا ہے کہ جو ابھی انسان کو کرنا ہے۔ تو اب انسان ترجیح کس کو دے؟ مثال کے طور پر انسان فیری کرنے والا ہے تو وہ ابھی اس کے اوپر ضروری ہوا ہے، اور ایک ہے بالکل لازمی کرنا کہ جس کے بغیر کام ہی نہیں چلے گا۔ تو انسان اس کام کو کرنا ضروری سمجھے کہ جس کو کرنا ضروری ہے۔ نماز کا وقت آ گیا تو نماز پڑھے۔ اور حضرت نے خود اپنا واقعہ لکھا کہ ایک مرتبہ ہم سفر کر رہے تھے اور نماز کا وقت ہو گیا۔ جب نماز کا وقت ہو تو مسلمان کی ذمہ داری یہ ہے کہ سب سے پہلے نماز کی فکر کرے، نہ معلوم آگے کیا کیسا وقت ہے۔ تو حضرت فرماتے ہیں کہ ایک مسجد ہم کو نظر آئی اور ہم نے اپنی گاڑی روکی، وہیں پر نماز پڑھ لی۔ جب ہم نماز سے فارغ ہو رہے تھے تو ایک گاڑی آئی اور اس کے اندر بہت زیادہ بندے تھے، 8-10 تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ جو آگے چل کر مسجد ہے بڑی سی، اس کے اندر ہم جا کر نماز پڑھ لیں گے، یہ چھوٹی سی مسجد ہے، وہاں ہر طرح کی سہولیات مہیا ہوگی۔ تو وہ بغیر اترے وہ سفر انہوں نے جاری رکھا، ہم نماز وغیرہ سے فارغ ہوئے اور چل دیے۔ آگے چل کر دیکھا کہ ان کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور بہت سے لوگ ان میں سے وفات پا چکے ہیں اور بہت سے لوگ بہت زیادہ زخمی ہیں۔ تو پھر دل میں خیال آیا کہ اگر یہ نماز پڑھ لیتے تو کم از کم ان کا یہ فرض تو ادا ہو جاتا، پتہ نہیں کہ آگے زندگی ہے یا موت ہے، اس لیے جو فرض ہے اس کو اسی وقت ادا کر لیں، قضا بالکل نہ کرے، اس عادت کو چھوڑ دے۔ اگر یہ عادت ہے اللہ کے لیے، اس عادت کو چھوڑ دے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر تنگی کرنا نہیں چاہتا، ولکن یرید لیطہرکم، اللہ تو تم کو پاک کرنا چاہتے ہیں، ولیتم نعمتہ، اور اپنی نعمت کو پورا کرنا چاہتے ہیں تاکہ تم شکر ادا کرو۔ پہلی امت جو تھی، اگر ان کے کپڑے کے اوپر گندگی لگ جاتی، منی وغیرہ لگ جاتی، تو اس کپڑے کو کاٹنا ضروری تھا۔ اب آپ اندازہ لگائے کہ ایک شخص نے ایک قیمتی
पायजामा और सूट बनवाया और उसके ऊपर किसी वजह से मनी लग गई, गंदगी लग गई, अब उसको काटते हुए कितना डर लगेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि उम्मत मुहम्मदिया के सदक़े में मैंने तुम्हारे ऊपर इतनी छूट दे दी, तुमको इतनी इजाज़त दे दी कि उसको धोकर पाक कर लो। तो हमें शुक्र अदा करना चाहिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमको इतनी सहूलतें दी और इन सहूलतों को हम अपनी ज़िंदगी में अपना कर अल्लाह रब्बुल इज्जत के अहकाम को वक्त पर अदा करने की फ़िक्र करने वाले हम बन जाए। अल्लाह ताला सही अमल की तौफीक अता फरमाए।